أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. صلى الله عليه وسلم. مرتبہ اور بلند برادران عزیز، قرآن حکیم کے سورہ مبارکہ آل عمران کی ایک مختصر سی آیت کی روشنی میں ہم اس مدرسہ حسینی میں اسلام شناسی کا سفر طے کر رہے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں؟ سبحان اللہ. اسلام وہ حقیقت ہے جس پر اگرچہ کوئی غبار ہے نہیں، لیکن یہ دنیا اور یہ اہل دنیا مسلسل اسلام کی صورت کو بگاڑ کر پیش کر رہے ہیں. ایک طرف انسان کا نفس لئیم اور دوسری طرف شیطان رجیم. چنانچہ ایک رزمیہ ہے، خیر و شر کا رزمیہ، ایک رزمیہ ہے حق و باطل کا رزمیہ، جو مسلسل جاری ہے اور ہر دن جو گزر رہا ہے وہ کربلا کا دن بن معلوم ہے. ہر سرزمین کربلا بنی ہوئی ہے، اور ہر روز عاشورہ بنا ہوا ہے. اور ایسی کیفیت میں ہم پر یہ واجب ہے کہ جتنی بھی حقیقت ہم جانتے ہیں اسے چھپائیں نہیں. کیا کہنے؟ جتنی بھی حقیقت ہمیں معلوم ہے ہم پر فرض ہے کہ ہم اسے بیان کریں. کل تک گفتگو یہاں تک پہنچی تھی کہ جو ہمارا روایتی علم کلام ہے، اس علم کلام نے جو دلائل پیش کیے ہیں، ان دلائل کو ناقدین نے، مفکرین نے، فلاسفہ نے تنقید کی محک پر، یعنی عقل و منطق کی کسوٹی پر کسنے کی کوشش کی ہے، اعتراضات کیے ہیں، اس کے جوابات دیے گئے ہیں، اور یہ سلسلہ جاری رہے گا. اعتراضات ہوتے رہیں گے، جوابات دیے جاتے رہیں گے. رب اکبر نے ذہن انسانی کو بنایا ہی ایسا ہے کہ وہ سکون سے بیٹھے نہیں، تاکہ
ایک صلوات پڑھ دیجیے. ایک اور بلند محمد. ذہن انسانی میں سوالات پیدا ہوتے رہتے ہیں، شکوک و شبہات وارد ہوتے رہتے ہیں، اور یہ مسلسل ہوتا ہے. اس لیے ہوتا ہے تاکہ حقیقت کی تابکاری بھی مسلسل جاری رہے. اور ذہن انسانی تعطل کا شکار نہ ہو جائے، ایمان سبب جمود نہ بن جائے. توجہ رہے کہ میں کیا عرض کر رہا ہوں. پہلی مجلس میں میں نے کیا عرض کیا تھا کہ بہت سے مفکرین یہ کہتے ہیں کہ علم و حکمت اور سائنس کی راہ الگ ہے، جس میں آزادانہ رد و قبول اور جرح و تعدیل و تنقید و تحقیق کا دروازہ کھلا ہوا ہے، اور دین و مذہب میں چونکہ فیتھ ہے، یقین ہے، ایمان ہے، عقیدہ ہے، اس لیے یہاں رد و قبول کی گنجائش نہیں ہے. لیکن میں نے اس نظریے کو ٹوٹلی ریجیکٹ کیا ہے. یہ واضح ہے آپ کے سامنے. دین کے لیے میں نے عرض کیا کہ دین ہرگز ہرگز آزادانہ غور و فکر پر پہرے نہیں لگاتا، اور لگا کیسے سکتا ہے؟ قرآن لفظ الہی ہے، یہ کائنات فعل الہی ہے. یہ انسان جو بنا ہوا ہے، یہ انسان کس کی تخلیق ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالی کی تخلیق ہے. اللہ نے انسان کو تو ایسا بنایا کہ مسلسل ذہن میں شک و شبہ پیدا ہوتا رہے، اور دین کیا وہ ایسا بنائے گا کہ جس میں جمود پیدا کر دیا جائے؟ ذہن ایسا بنایا کہ اس میں سوالات پیدا ہوتے رہیں، اور مذہب ایسا بنائے گا کہ کہے گا ہرگز سوال نہ کرنا. یعنی یہ ایسا ہی ہے کہ جیسے وہ جسم تو بنائے ایسا کہ جس میں غذا کی ضرورت ہو اور بھوک لگتی رہے، اور بھوک مٹانے کے لیے کچھ پیدا نہ کرے. یہ ممکن نہیں ہے کہ خالق حکیم، خالق رؤوف و رحیم ایک مخلوق کو پیدا کرے جسے غذا کی ضرورت ہو، غذا کا احساس بھی پیدا ہو، غذا کی طلب بھی پیدا ہو، اور غذا پیدا نہ ہو. یہ ممکن نہیں ہے. اور اگر ایسا ہوتا تو ہم خدا کے وجود کے قائل نہ ہوتے. اگر ایسا ہوتا تو ہم ہرگز قائل نہ ہوتے خدا کے. ہم مان لیتے کہ کوئی خدا نہیں ہے، سب آٹومیٹک ایسے ہی چل رہا ہے، خود بخود چل رہا ہے، بھوک لگ رہی ہے خود بخود، بھوک مٹانے کا کوئی انتظام نہیں ہے. مگر ادھر بھوک لگی، ادھر بھوک مٹانے کا انتظام ہوا، اس کے معنی یہ ہے کہ پیدا کرنے والا کوئی ایک ہے. ادھر ضرورت پیدا کی تو ادھر ضرورت کو مٹانے کا انتظام کیا.
کو مٹانے کا انتظام کیا. بالکل اسی طرح جیسے ادھر بھوک لگی ادھر غذا فراہم, بچہ آغوش مادر میں آیا. معلوم ہے کہ یہ بچہ بھوکا ہوگا پیاسا ہوگا, بچہ بعد میں آغوش مادر میں آیا, بچے کی غذا پہلے سینہ مادر میں آیا. یہ نظام ہے, یہ نظام ہے, غور فرمانا, یہ نظام ہے. بالکل ایسے ہی جیسے بچہ آغوش مادر میں بعد میں آتا ہے اور بچے کی غذا سینہ مادر میں پہلے فراہم ہوتی ہے, ایسے ہی روح بشری, روح بے, یہ روح بےکاس, یہ روح جو مضطرب ہے, یہ روح جو مفکر اور متفکر ہے, یہ بعد میں وجود میں آئی. اور اس روح کے سوالات کا جواب دینے والی ہدایت مآب ہستیاں پہلے وجود میں آئیں. اسی لیے آدم بعد میں پیدا ہوئے, نور محمد پہلے خلق ہوا. صلوات پڑھنے محمد و آل. پیدا ہوئے اور آدم کا ہادی پہلے پیدا ہوا, آدم کا معلم پہلے پیدا ہوا. یہ کہنے والا کہ کنت نبیا وآدم بین الماء والطین, میں تو اس وقت نبی تھا, صرف موجود نہیں تھا صاحب منصب تھا. اور عقل بشری کا مشاہدہ یہ کہ کبھی کوئی صاحب منصب ایسا نہیں ہوتا کہ جو اپنے ساتھ اپنا جانشین نہ رکھتا ہو. ہم نے تو نہیں دیکھا, پریسیڈنٹ ہوتا ہے تو کوئی نہ کوئی وائس پریسیڈنٹ بھی ہوتا ہے, کوئی وزیر اعظم ہوتا ہے تو کوئی نہ کوئی ڈپٹی وزیر اعظم بھی ہوتا ہے, کوئی کمشنر ہوتا ہے تو کوئی نہ کوئی ڈپٹی کمشنر بھی ہوتا ہے, کوئی چانسلر ہوتا ہے تو کوئی نہ کوئی وائس چانسلر بھی ہوتا ہے. ہر جگہ جہاں کوئی اہم عہدہ ہوتا ہے, غیر اہم کی بات نہیں کر رہا ہوں, جہاں کوئی اہم عہدہ ہوتا ہے وہاں اس کا جانشین بھی ہوتا ہے. اور جانشین صاحب عہدہ و منصب کی موجودگی ہی میں ہوتا ہے, بعد کی شرط نہیں ہے. کہ یونیورسٹی میں جب وائس چانسلر مر, جب چانسلر مر جائے تبھی وائس چانسلر بنایا جائے, چانسلر کی اپنی جگہ ہے. اسی اسکول میں معلوم ہوا کہ جب پرنسپل مر جائے تبھی وائس پرنسپل بنایا جائے, نہیں ایسا نہیں ہے. پرنسپل کی موجودگی میں وائس پرنسپل کی اپنی حیثیت ہے, اس کی اپنی حیثیت ہے, اپنی ضرورت ہے. اگر جانشین موجود نہ ہوتا تو ایک امین جب جا رہا تھا تو امانتیں کس کو دیتا؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم,
سبحان اللہ کل ہی کی بات ہے, کل تذکرہ زبان پر آ گیا تھا ہجرت کا اور شب ہجرت کا. تو صاحب امانت, صاحب منصب صداقت, صاحب منصب رسالت و امامت نبوت جب جا رہے تھے, اگر کوئی جانشین موجود نہ ہوتا تو امانتیں کس کے سپرد کرتے ہیں؟ اور فرمایا امانتیں سپرد کی. جیسے یہاں مسئلہ ہے ویسے ہی عرفا نے جو حدیث نقل کی ہے, جو قول نقل کیا ہے, میں اس کو قبول کرتا ہوں. معمولی عرفا, معمولی علماء, معمولی مجتہدین و فقہا نے نقل نہیں کیا ہے. کہتے ہیں کہ جس نبی نے یہ فرمایا, کنت نبیاً وآدم بین الماء والطین, میں اس وقت نبی تھا جب آدم آب و گل کے درمیان تھے, اسی نبی کے نفس نے یہ کہا, کنت ولیاً وآدم بین الماء والطین, میں اس وقت بھی ولی تھا جب آدم آب و گل کے درمیان تھے. غدیر میں علی پہلی بار ولی نہیں بنے ہیں. ہاں مجھے معلوم ہے جس رخ پہ گفتگو جا رہی ہے, کہنے والے یہ کہیں گے کہ دیکھیے باتیں سب عقیدے کی کر رہے ہیں, بات حقیقت کی کر رہے ہیں, پیش کر رہے ہیں اپنے عقیدے اور حوالے دے رہے ہیں حقیقتوں کے. میں دست ادب جوڑ کے صرف اتنا کہوں گا کہ اپنے چشمے, اپنی چشمے حقیقت بھی کو ذرا وسعت عطا کریں, حقیقت کی وسعتوں کو ذرا درک کرنے کی کوشش کریں, وجود کی حقیقت کو درک کرنے کی کوشش کریں. اگر حقیقت توحید سمجھ میں آ جائے تو یہ سب مسائل بہت آسان ہو جائیں گے. کیوں حضرت سرکار سید الساجدین زین العابدین علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا تھا, کل میں نے حوالہ دیا تھا آخر تقریر میں اور اس کی تشریح نہیں کر سکا تھا, کیوں فرمایا تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو معلوم تھا کہ آخری زمانے میں لوگ ایسے ہوں گے جو محققین ہوں گے, مدققین ہوں گے, بالکل ٹھیٹھ اردو میں اور سلیس زبان میں کہہ دوں کہ بال کی کھال کھینچنے والے, ظرفکار و ظرف بھی ہوں گے. اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ مبارکہ اخلاص نازل فرمایا اور سورہ مبارکہ حدید کی ابتدائی آیتیں تاکہ توحید سمجھ میں آ جائے. یہاں پر ایک نقطے کی طرف اور وضاحت کر دوں, کچھ مطالب ہیں جو خالص عقلی ہیں, کچھ مطالب ہیں جو خالص حسی ہیں, یعنی کچھ چیزیں ہیں جسے عقل درک کرتی ہے, اس میں حواس کا دخل نہیں ہے. کچھ چیزیں وہ ہیں جنہیں حواس ہی درک کر سکتے ہیں, عقل کا کوئی دخل نہیں, یعنی ابتدان دخل نہیں, ورنہ عقل سے بے نیاز ہو کر حواس کچھ کام نہیں کر سکتے. عقل سے بے نیاز ہو کر حواس, یہ ہمارے جو فائیو سینسز ہیں, یہ سامعہ اور باصرہ اور ذائقہ اور شامہ اور لامسال, حواس سے خمسہ ہیں, یہ عقل سے بے نیاز ہو کے کچھ نہیں کر سکتے. لیکن بعض حقیقتیں ہیں جو ابتداءً صرف حس ہی کے حوالے سے درک کی جا سکتی ہیں, بعض حقیقتیں ہیں جو صرف عقل کے حوالے سے درک کی جا سکتی ہیں. مثلا دو اور دو مل کر چار ہوتے ہیں, یہ حقیقت آنکھ سے دیکھنے کی ہے, کان سے سننے کی ہے, چکھ کے سمجھنے کی ہے, چھو کے دیکھنے کی ہے, سونگھنے کی حقیقت ہے یہ کہ دو اور دو چار. کوئی اندھا ہو تو بھی سمجھ لے گا, اس کی سمجھ میں آ جائے گا دو اور دو چار. یہ مسئلہ وہ ہے جو عقل درک کر لیتی ہے حواس خمسہ کے بغیر.
اور فرمایا آپ نے، لیکن گلاب کا رنگ، شہد کا مزہ، چمبیلی کی خوشبو، یہ سب چیزیں عقل براہ راست درک نہیں کر سکتی. یہ عقل درک نہیں کر سکتی، یہ حواس خمسہ کے بغیر محسوس نہیں کر سکتے. تو حقائق دو طرح کے ہیں، ابتدان یوں سمجھنے کے حقائق دو طرح کے ہیں، کچھ براہ راست عقل درک کر لیتی ہے اور کچھ حقائق وہ ہیں جو حواس کے بغیر عقل درک نہیں کر سکتی. دلائل بھی دو طرح کے ہوتے ہیں، کچھ دلائل وہ ہیں جو براہ راست عقل کو اپیل کرتے ہیں، کچھ دلائل وہ ہیں جو حواس کے واسطے سے عقل کو اپیل کرتے ہیں. قرآن مجید نے دونوں طرح کے دلائل پیش کیے ہیں. قرآن مجید کو ذہن انسانی کو، قلب انسانی کو، وجود انسانی کو، روح انسانی کو مطمئن کرنے کے لیے وہ دلائل بھی پیش کیے ہیں جو خالص عقلی ہیں، اور وہ دلائل بھی پیش کیے ہیں کہ جو عقلی حقیقتوں کو اتنا قریب کر دے کہ معلوم ہو کہ یہ مجرد حقیقت تو ہمارے پرسپشن کے دائرے میں آ گئی ہے. یہ ہے لطف و رافت، یہ اس لطیف و خبیر کا کلام. قرآن مجید میں دونوں چیزیں، اور دلائل کو سمجھنے کے سلسلے میں یہ بھی واضح رہے کہ عقل انسانی نے جب حقیقت مطلقہ کی جستجو شروع کی تو ایک منزل وہ آئی جہاں عقل نے ایک ایسا نظریہ قائم کیا کہ ہم اس حقیقت مطلقہ تک پہنچ ہی نہیں سکتے، ممکن نہیں، کسی بھی طرح کا درک نہ اجمالی نہ تفصیلی ممکن نہیں ہے. یہ لوگ ہو گئے تعطیل کا شکار. تعطیل یعنی، ہماری اردو میں تعطیل تو چھٹی کو کہتے ہیں، تو یوں ہی سمجھ لیجئے کہ گویا انہوں نے کہا کہ ہماری چھٹی، کیا ہماری عقل کی چھٹی، ہم اللہ کو سمجھ ہی نہیں سکتے، بالکل نہیں سمجھ سکتے، نہ اجمالا نہ تفصیلا. دوسرا گروہ وہ پیدا ہوا جس نے کہا ہم بالکل سمجھ سکتے ہیں اور وہ تو ہمارا ہی جیسا ہے، ہم آپ ماتم کرتے ہیں کہ رسول کو اپنا جیسا کہتے ہیں، ارے ایسے بھی ہیں جو خدا کو اپنا جیسا کہتے ہیں. کتابیں اٹھا کے دیکھ لیں، وہ کہتے ہیں کہ جیسے ہمارے جسم ہے ایسے ہی اللہ سبحانہ و تعالی کا جسم ہے. یہ میں بت پرستوں کی بات نہیں کر رہا ہوں، یہ بھارت کے بت پرستوں کی بات نہیں ہے، مشرکوں کی بات نہیں ہے، ایک کلمہ لا الہ الا اللہ کہنے والوں کی بات کر رہا ہوں. یہ ان کی بات کر رہا ہوں جو اکثریت مسلمانوں کی اکثریت کو مشرک کہتے ہیں. اب بہرحال میں حفظ مراتب سے کام لیتا ہوں اس لیے نام نہیں لوں گا، کتابیں موجود ہیں اور نام بہت مشہور و معروف ہیں. کسی نے پوچھا ان سے کہ یہ بتائیے اللہ سبحانہ و تعالی کیسے نازل ہوتا ہے عرش سے، تو وہ ممبر کے پہلے زینے سے اتر کے انہوں نے دکھایا سیڑھی بسیڑھی کا، جیسے میں اتر رہا ہوں. ایسے ہی اللہ تعالی اترتے ہیں، اترتے ہیں اور فرمایا جیسے میں اتر رہا ہوں، ممبر کے زینوں سے اتر کے دکھایا کہ ایسے اتر. کیا یہ کوئی نعوذ باللہ افترا نہیں ہے، اتہام نہیں ہے، الزام نہیں ہے، یہ جو حقائق ہیں موجود ہیں کتابوں میں.
تو کچھ وہ ہیں کہ جو رسول کا نمبر تو بعد میں آئے گا اللہ کو اپنا جیسا سمجھتے ہیں. اللہ اپنی جسم رکھتا ہے اور استدلال کس سے کرتے ہیں؟ قرآن مجید سے. قرآن مجید نے کہا ہے کہ اللہ عرش پر بیٹھتا ہے. قرآن مجید نے کہا ہے کہ اللہ کے پاس دو ہاتھ ہیں, یداہ مبسوطتان, اس کے دونوں ہاتھ کھلے ہوئے ہیں. اور بات ہاتھ ہی تک نہیں ہے, بات تو اللہ کے پیر تک بھی پہنچ گئی ہے. مجھے حیرت ہوتی ہے, میں تو بہت حفظ مراتب سے کام لیتا ہوں, بہت ادب سے کام لیتا ہوں, میں کیا کروں, مجبور ہوں. لیکن بڑی مشہور کتابوں میں کتاب کا نام لے سکتا ہوں, صفحہ سطر حوالہ حدیث کا نمبر دے سکتا ہوں, مگر ادب سے نہیں لے رہا ہوں, جسے لیا نہیں جا رہا ہے. قرآن مجید میں بہت مشہور کتاب ہے, بعدس کتاب باری اسی کا نام لیا جاتا ہے. لکھا ہوا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے روز آخرت جہنم فریاد کرے گا. پہلے قرآن مجید میں آئے تھے, حل من مزید, حل من مزید, حل من مزید, اے پروردگار اور ہیں گناہگار, میرا پیٹ خالی ہے, اور بھیج, جہنم ابھی خالی ہے, اور بھیج, اور بھیج, اور بھیج. اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جہنم میں گناہگاروں کو گویا بے دریغ بھیجتا رہے گا. ہم تو یہ عقیدہ لیے بیٹھے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی گناہگاروں کو اپنی رحمت سے, اپنے کرم سے بے دریغ بخشے گا, لیکن وہاں یہ ہے کہ وہ جہنم کی طلب پر بھیجتا رہے گا. اور نتیجہ یہ ہوگا کہ جب گناہگار ختم ہو جائیں گے, کوئی باقی نہیں رہے گا, اور پھر جہنم کی آواز آئے گی حل من مزید, تو اللہ تعالیٰ اپنا پاؤں جہنم کے اوپر رکھے گا. اب اس کے آگے میری زبان گنگ ہو جاتی ہے, اس پر کیا تبصرہ کروں, بہتر ہے کہ نہ کروں؟ بہتر ہے کہ نہ کروں؟ یہ توحید ہے ان کی جو اکثر اہل توحید کو مشرک کہتے ہیں اور کافر کہتے ہیں, یہ توحید. بہرحال تو ایک انتہا وہ ہے کہ جو تعطیل کے قائل ہوئے, تعطیل یعنی اللہ سبحانہ و تعالی کو سمجھائی نہیں جا سکتا, اور ایک انتہا وہ ہے جہاں تشبیہ کے قائل ہو گئے. اس تعطیل و تشبیہ کے درمیان جو صراط مستقیم ہے وہ ہے تنزیہ کی راہ, نہ تعطیل نہ تشبیہ, تنزیہ. تنزیہ یعنی وہ ہے مگر ہمارا جیسا نہیں ہے, وہ ہے مگر ہم اس کے صفات پوری طرح سمجھ نہیں سکتے, ہم اس کا انکار نہیں کر سکتے مگر اس کی معرفت کا حق بھی ادا نہیں کر سکتے. اور بتائیے اس میں قباحت کیا ہے؟ یہ جو دلائل نارسا بتاتے ہیں کہ صاحب محدود علت, محدود معلول کا جو خالق ہوگا, جو علت ہوگی وہ بھی محدود ہی ہوگی, یہ صفات کی بحث ہے, آپ علت کا انکار تو نہیں کر سکتے. صفات علت کی صفت میں بحث کر رہے ہیں کہ محدود ہے یا لا محدود. یہاں پر اتنی گزارش تسلیم کر لیجئے کہ آپ اسے محدود نہ کہیں, بس اتنا مان لیں کہ اس کی صفت آپ سمجھ نہیں سکتے پوری طرح. اور اسی مرحلے پر آ کر اولیاء اللہ نے مکتب اہل بیت, اتنا مان لیں کہ اس کی صفت آپ سمجھ نہیں سکتے پوری طرح. اور اسی مرحلے پر آ کر اولیاء اللہ نے مکتب اہل بیت کے ائمہ اہل بیت نے
اس طرح ذہن بشری کی تربیت کی ہے کہ آنے والا آتا ہے کہتا ہے اللہ اکبر، فرزند رسول کہتے ہیں امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، پوچھتے ہیں کہ تو نے اللہ اکبر کہا، کیا سمجھ کے کہا اللہ اکبر، اس کا ترجمہ کیا ہے، اللہ اکبر کے کیا معنی سمجھتے ہو؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ اس کائنات سے بڑا ہے، اللہ اکبر من کل شیء. کہا نہیں، تم نے اللہ کو محدود کر دیا، کیونکہ کائنات محدود ہے، محدود کی نسبت سے جب اللہ کو بڑا کہا تو وہ بھی محدود ہو گیا. ذہن کی تربیت ہو رہی ہے. کہا پھر کیسے کہیں؟ کہا یوں کہو اللہ اکبر من ایوصف، اللہ اس سے بڑا ہے کہ اس کی صفت بیان ہو سکے. اللہ اس سے بلندتر ہے کہ اس کی صفت بیان ہو سکے. انکار نہیں کر سکتے، اقرار و اعتراف کرنا پڑے گا، مگر کن لفظوں میں اعتراف کریں، کن صفات کے قائل ہوں، یہ تمہارے بس میں نہیں ہے. تو ٹھیک ہے، یہاں اپنی عاجزی مان لو، یہاں درماندگی تسلیم کر لو، یہی عاجزی اور درماندگی جو ہے وہ تمہاری بندگی کا شان بن جائے گی. سبحان اللہ. اور سمجھنے کی سکت ہو تو ان الفاظ کے ذریعے سے سمجھو. تمہاری عقل اور تمہارے حواس زمان و مکان کے حصار میں ہیں. تم زمان اور مکان سے باہر سوچ نہیں سکتے. تم زمانی ہو، تم لیل و نہار کی گردش میں ہو تو لیل و نہار کے حوالے ہی سے سمجھ سکتے ہو، اور تم مکان کے اسیر ہو تو تم مکان ہی کے حوالے سے سمجھ سکتے ہو. اس لیے گفتگو کو اس طرح سمجھو کہ سبح للہ ما فی السماوات والارض وہو العزیز الحکیم. کیا تعبیر ہے خدا کی قسم. دیکھیں علماء تشریف فرمائیں اور خصوصیت کے ساتھ، یہ میرے لیے بھی سعادت کی بات ہے کہ کل بھی مملکت اسلامی کا ایک معتبر نمائندہ موجود تھا مجلس میں، اور آج بھی مملکت اسلامی اور مملکت توحید اور مملکت ولایت کے معتبر نمائندے حضرت آیت اللہ العظمیٰ مقام معظم رہبری جناب خامنئی صاحب کے نمائندے جناب آیت اللہ بہاءالدینی صاحب تشریف فرمائیں، پروردگار ان کا سایہ ہم سب اور آپ سب کے سروں پر برقرار رکھے، اور بزم میں علماء تشریف فرمائیں، دانشوران تشریف فرمائیں. آپ دیکھیں آیت کا مزاج کیا ہے. سبحا فعل ہے، معروف ہے، مجھول نہیں ہے. سبح للہ ما فی السماوات والارض، جو کچھ آسمانوں اور زمینوں میں ہے یہ سب تسبیح کر رہے ہیں. یہ سب تسبیح کر رہے ہیں کہ معنی کیا ہیں. توجہ کدھر منعطف کی گئی، کس طرف ملتفت کیا گیا. اگر میں کہوں کہ دیکھیے وہ کیا کہہ رہے ہیں تو آپ کسے دیکھیں گے؟ کہنے والے کو دیکھیں گے نا، کہنے والے کو دیکھیں گے. میں بول رہا ہوں اور کہتا ہوں کہ توجہ رکھیے گا میں کیا عرض کر رہا ہوں، تو آپ مجھے دیکھیں گے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہہ رہا ہے سبح للہ ما فی السماوات والارض، جو کچھ آسمانوں میں اور زمین میں ہے یہ سب تسبیح کر رہے ہیں رب کی. یعنی توجہ سے مخلوقات کو دیکھو، مخلوقات کی کیریکٹرسٹکس، ان کی بناوٹ، ان کی ساخت،
یہ بتائے گی کہ میں کیسا ہوں. ہر ذرہ بتائے گا کہ میرا ایک خالق ہے لیکن جیسا میں ہوں ویسا نہیں ہے, مجھ سے بہت برتر ہے. تسبیح کے معنی ہے تنزیح, تقدیس, نقائص سے پاک سمجھنا اور قرار دینا, کمزوریوں سے پاک قرار دینا. غور فرمایا آپ نے, تو پوری کائنات کی صدائے حال یہ ہے کہ ہم مخلوق ہیں اور وہ لا مخلوق ہے, ہم مصنوع ہیں اور وہ لا مصنوع ہے, ہم مخلوق ہیں اور وہ خالق ہے, ہم مصنوع ہیں اور وہ صانع ہیں, ہم مجبور ہیں وہ مجبور نہیں ہے, ہم مکانی ہیں وہ مکانی نہیں ہے, ہم زمانی ہیں وہ زمانی نہیں ہے. یہ خود کائنات بے شک بے شک کائنات رہنمائی کرتی ہے. بہو العزیز الحکیم, اب یہ تیزی سے گزر جاؤں گا اس لیے کہ عزیز و حکیم کی تشریح کروں گا تو دامن وقت میں اتنی گنجائش نہیں ہے. لہو ملک السماوات والارض, اسی کے لیے ہے آسمانوں اور زمین کی ملکیت اور اختیار. ملکیت بھی اسی کی ہے, اختیار و اقتدار بھی اسی کا ہے. یحیی و یمیت, وہی زندہ کرتا ہے وہی مارتا ہے. وہ علا کل شیء قدیر, اور وہ ہر ہر شے پر پوری پوری قدرت رکھنے والا ہے. اس کے بعد کیا کہا, هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم, وہی اول ہے وہی آخر ہے وہی ظاہر ہے وہی باطن ہے, اور وہ ہر شے کا پورا پورا علم رکھنے والا ہے. جیسے ہی یہاں اس آیت پر ذہن نظر پہنچے گی وہیں انسان مجبور ہوگا سوچنے پر, ہم تو زمانی ہیں, ہم یا اول ہو سکتے ہیں یا آخر. وہ اپنے لیے کہہ رہا ہے کہ وہی اول ہے وہی آخر, هو الاول والآخر. اس کے معنی ہے کہ ہم زمانی ہیں وہ لا زمانی ہے. زمان کا حصار ٹوٹ گیا, زمان کا حصار ٹوٹ گیا. ہم مکانی ہیں, یا ہم ظاہر ہو سکتے ہیں یا باطن, وہ ظاہر بھی ہے اور باطن بھی, یعنی ہم مکانی ہیں وہ لا مکانی. توجہ ہے. اچھا بیان ہو گیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ, یہ بیان عقلی طور پر درک کیا جا سکتا ہے. توجہ رہے, بہت سے بیانات ہیں جو عقل کو اپیل کرتے ہیں مگر یہ انسان جو ہے, یہ انسان عقل مطمئن ہو جائے تب بھی کبھی کبھی چین سے نہیں بیٹھتا. کبھی کبھی جب تک کہ آنکھوں سے جلوہ نہ دیکھ لے. کسی کی تعریف کر دیجئے, اب میں ذرا سا شوخ مثال دے دوں, کسی صاحبزادے کی, اب تو نیا زمانہ ہے ویسے, اسلام نے اس پہ پابندی نہیں لگائی ہے, کسی صاحبزادے کی شادی طے ہو رہی ہو اور لاکھ ماں باپ پسند کر کے آ جائیں اور کہیں کہ بھائی وہ خوب سیرت بھی ہے, خوبصورت بھی ہے, تعلیم بھی ہے, تربیت بھی ہے, زبان بھی بہت اچھی ہے, اخلاق بھی بہت اچھا ہے, اور اس بیٹے کو یقین بھی ہو کہ ماں باپ ہمارے غلط بیانی نہیں کرتے, عزیز رشتہ دار سب غلط بیانی نہیں کرتے اور ہم سے وفاداری بھی رکھتے ہیں, محبت بھی رکھتے ہیں, ہم پہ شفیق بھی ہیں, ہمارے خیر خواہ بھی ہیں, تو جو رائے دے رہے ہوں گے وہ بالکل صحیح رائے ہوگی. یقین ہے اس میں, کوئی شک نہیں ہے. پھر بھی کہیں گے کہ کیا اچھا ہوتا کہ ایک نظر ہم بھی دیکھ لیتے. یقین ہے اس میں, کوئی شک نہیں ہے. پھر بھی کہیں گے کہ کیا اچھا ہوتا کہ ایک نظر ہم بھی دیکھ لیتے. کیا کہنے,
کہ بھئی اگر شادی کے ارادے سے دیکھنا چاہتے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے, ایک نظر دیکھ لیں, گفتگو کر لیں. تو یہ ایک صحت مند رویہ ہے, ٹھیک ہے, لیکن کیفیت یہ ہوتی ہے نا. تو قرآن مجید میں بھی کیفیت یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بات یقین کی حد تک تو آ جاتی ہے, عقل مطمئن ہو جاتی ہے, منطق مطمئن ہو جاتی ہے, لیکن پھر بھی کبھی کبھی انسان کہتا ہے کہ ایک نظر دیکھ لیتے ہیں. اور کوئی معمولی نہیں, ارے ابراہیم جیسے اولو العزم نبی بھی, ابراہیم جیسے اولو العزم نبی کہتے ہیں کہ پروردگار مردوں کو کیسے زندہ کرے گا, کیف تحیی الموتا, اور پروردگار کہتا ہے کہ کیا تمہیں ایمان نہیں ہے, یقین نہیں ہے, کہتے یقین تو ہے مگر تاکہ دل مطمئن ہو جائے. نبی کو آخری نبی قرار نہیں دیا اور اپنے اس نبی کو اپنی عبدیت کا بلند ترین مرتبہ نہیں بخشا, اس لیے کہ سب نے کہا کہ ہم دیکھیں تو اطمینان کریں, الا محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. سب نے کہا پروردگار مجھے دکھا اور جواب آیا نہیں دیکھ سکتے, نہیں دکھا سکتا, یہ اطمینان محمد تھا, کبھی نہیں کہا دکھا, تو کہا آؤ میں دکھانا چاہتا. راز معراج کیا ہے, سر معراج کیا ہے, کوئی طور تک گیا, کوئی کہیں تک گیا, کوئی کہیں تک گیا, کوئی گیا مصطفیٰ کو لے جایا گیا. کسی نے کہا مجھے دکھا دے, مصطفیٰ سے کہا گیا آؤ ہم تمہیں دکھانا چاہتے ہیں. یہ مرتبہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. بہرحال تو بات تو یہ ہو رہی تھی ابھی کہ کبھی عقل مطمئن ہو جاتی ہے مگر پھر بھی انسان حقیقتوں کو دیکھنا چاہتا ہے, یعنی عقلی دلائل کے ساتھ ساتھ وہ حسی دلائل چاہتا ہے. قرآن مجید میں عقلی دلائل بھی ہیں, حسی دلائل بھی ہیں. حسی دلائل یا اس معقول حقیقت کو حواس کے دائرے میں لانے کے لیے حسی مثالیں دی گئیں, مثلا توحید ہی کے باب میں آیا نور ہے,
اللہ نور السماوات والارض اللہ اکبر مثل نوره کمشکات فیها مصباح المصباح فی زجاجه الزجاجة كأنها كوكب دري کیا شان ہے اس آیت کیا شان ہے جتنی مرکب تشبیح ہے سمجھئے اتنے ہی عقل بشری پہ پردے پڑے ہوئے ہیں جو اٹھائے جا رہے ہیں خدا کی قسم صرف ایک اشرہ چاہیے کہ انسان مختصراً آیہ نور پہ گفتگو کرے لیکن آیہ نور عجیب و غریب انداز سے دلائل توحید کو پیش کرتی ہے اور قرآن مجید نے تو آیہ نور پیش کیا ہے الفاظ میں اللہ نے جو بات لفظوں میں کہی ہے وہ بات فعل سے بھی کی ہے لفظوں میں آیہ نور پڑھنا ہو تو قرآن مجید کی آیہ نور پڑھ لیجئے اللہ کی تخلیقات میں آیہ نور ڈھونڈنا ہو تو محمد کو ڈھونڈ لیجئے محمد آیہ نور الہی اس پوری کائنات میں ہر ذرہ آیت الہی ہے ذرہ ذرہ آیت الہی ہے صحرا کے ذرے آیات الہی ہیں سمندر کے قطرے آیات الہی ہیں زمین و آسمان کے درمیان جو کچھ ہے سب آیات الہی ہیں چمن کا ہر گل آیت الہی ہے مگر یہ سب مادی آیات ہیں مصطفیٰ آیت نور ہے اگر آیت نور میں چند چیزوں کا تذکرہ نہ ہوتا آیت نور میں بے کتنی مثالیں ہیں کتنی تشبیہ ہیں اللہ نور السماوات والارض مثل نوره کمشکات فیہا مصباح المصباح فی زجاجت اب یہ آیت نور میں بھی ڈھونڈیے کہ مشکات کیا ہے مصباح کیا ہے زجاجہ کیا ہے تو پھر پوری حدیث قصہ سمجھ میں آ جائے گا حدیثے کے ساتھ فرمایا مشکات کیا ہے مصباح کیا ہے زجاجہ کیا ہے یہ جو آیت کی تعویلیں بیان کی گئی ہیں یہ بلا سبب نہیں ہے بے اصل نہیں ہے حقائق پر مبنی ہیں عقائد نہیں ہیں عقائد نہیں ہیں حقائق پر مبنی ہیں حقائق ہیں حقائق میں تو لفظ عقیدہ کا دشمن ہوں کہہ دیا تھا ابھی میری زبان پہ بھی آ گیا تھا زبان کی مجبوری ہے زبان کی مجبوری ہے نظام زبان میں یہ الفاظ ہیں عقیدہ کوئی چیز نہیں حقیقت ہی سب کچھ ہے حقیقت کے اعتراف کا نام ہے اگر عقیدہ تو ٹھیک ہے حقیقت کے اعتراف کا نام عقیدہ ہے تو پھر ٹھیک ہے ایمان بھی کسے کہتے ہیں ایمان یعنی کسی چیز کو ماننا یعنی جانو پھر مانو یہ ایمان ہے بے جانے مانو یہ ایمان نہیں ہے یہ ایمان نہیں ہے جانو پھر اس کو مان لو یہ ایمان ہے تو ایمان کھوکھلے عقیدے کا نام نہیں ہے جس ایمان کی طرف قرآن نے بلایا ہے جس ایمان کی طرف اسلام نے بلایا ہے حقائق کی طرف بلایا ہے بہرحال گفتگو یہ ہو رہی تھی کہ کچھ چیزیں معقول ہیں اور کچھ محسوس اور اسی طرح دلائل کچھ معقول ہیں اور کچھ محسوس اللہ سبحانہ وتعالی نے کہہ دیا ہو الاول والآخر والظاہر والباطن ہم کیسے سمجھتے کہ اللہ ہمارا ایسا ہے هو الاول والآخر والظاہر والباطن ہم کیسے سمجھتے کہ اللہ ہمارا ایسا ہے اسی لیے اس نے ایسا نبی بھیجا جو هو الاول هو الآخر کی شان رکھتا ہے اول
اولهم میثاقا واخرهم مبعثا. نبوت پہلے مرتبے میں ملی, مبعوث آخری مرتبے میں ہوئے. جب نبی ہو الاول والآخر ہے تو اس نبی کا بھیجنے والا خالق کیسا ہوگا؟ اب یہ مجلس کی محدودیت ہے کہ میں پورے استدلال کو پیش نہیں کر سکتا. ظاہر ہے جو اہل علم ہیں, ارباب بصیرت ہیں, وہ مستحضر ہیں. میر داماد نے بلا وجہ نظریہ حدوث دہری نہیں پیش کیا تھا. نظریہ حدوث دہری یہاں سمجھنے کی بات ہے, آیہ نور کو سمجھنے کے لیے, اس آیہ سورہ حدید کو سمجھنے کے لیے. هو الاول والآخر والظاہر والباطن, کیسے ثابت کریں گے؟ ایک ہی شے زمانی تسلسل میں یا اول ہو سکتی ہے یا آخر. وہی ایک شے بعین ہی, بنفس ہی, بذات ہی, بجنس ہی, اول بھی ہو آخر بھی. یہ زمانی تسلسل میں ممکن نہیں ہے. تو زمان کی محدودیت کا قائل ہونا پڑے گا, نہ کہ اس شے کا انکار کریں. یہ زمان محدود ہے تو ہم کب کہتے ہیں محدود نہیں ہے؟ زمان محدود ہے, اس زمان میں اس شے کی وسعت نہیں ہے. تو جب دائرہ زمان سے وہ شے برنتر ہے, برتر ہے, بلندتر ہے, تو پھر کوئی اور دائرہ ماننا پڑے گا. وہ دائرہ دہر کا ہے, وہ دائرہ دہر کا ہے. بس اب دو تین جملوں میں, چونکہ فضائل کے ساتھ اور مطالب کے ساتھ اور مجلسی مضامین کے ساتھ ساتھ دائرے کے جو علمی مضامین ہیں ان پہ اشارات تو دیتا ہی چلوں, تاکہ ایک فریم آف ریفرنس سامنے رہے. ایک فلسفی گزرے ہیں ہمارے, حضرت میر باقر داماد رحمت اللہ علیہ, رضوان اللہ تعالی علیہ, ان کا ایک نظریہ ہے یہ تھیوری آف کریشن کے سلسلے میں. انہوں نے کہا کہ نظریہ حدوث دہری, اب میں اس کا انگریزی ترجمہ نہیں کر سکتا اور آج تک کوئی نہیں کر سکا, تو میں کیا کر سکوں گا, اس لیے کہ مجھے تو ویسے بھی انگریزی نہیں آتی. یہ دور ایسا ہے کہ ازراہ انکسار بھی کچھ کہیے تو لوگ صحیح مان لیتے ہیں. بہرحال یہ نظریہ حدوث دہری ہے, اس کو کیسے پیش کیا انہوں نے, اب یہ بس دو جملوں میں, تاکہ جو اسٹوڈنٹ ہیں, جو ریسرچر ہیں, جو ذوق رکھتے ہیں تحقیق کا, وہ جائیں اور اس پر غور کریں, ان کے تفکر کے لیے کچھ غذا فراہم ہو جائے. وہ کہتے ہیں کہ اس کائنات میں دو طرح کی حقیقتیں ہیں, کچھ متغیر ہیں, کچھ ثابت. کچھ حقیقتیں وہ ہیں جو متغیر ہیں, ان میں تغیر ہو رہا ہے, چینج ہے, مسلسل تغیر ہے, تبدیلی ہے, اور کچھ چیزیں ثابت ہیں, کچھ حقائق ثابت ہیں. تو رشتے ان چیزوں میں تین ہی طرح کے ہو سکتے ہیں, یا ایک متغیر کا رشتہ دوسرے متغیر سے ہوگا, ایک بدلتی ہوئی چیز کا رشتہ دوسری بدلتی ہوئی چیز سے ہوگا, یا ایک بدلتی ہوئی چیز کا رشتہ دوسری ثابت حقیقت سے ہوگا, یا ایک ثابت حقیقت کا رشتہ دوسری ثابت حقیقت سے ہوگا. تین ہی رشتے ہو سکتے ہیں. یہ تین رشتے تین حوالوں سے سمجھے جا سکتے ہیں. متغیر حقیقت کا رشتہ متغیر حقیقت سے حصار زمان میں ہوتا ہے. کس حصار میں؟ حصار زمان, زمان جسے ہم کہتے ہیں. متغیر حقیقت کا رشتہ ثابت حقیقت سے, یہ زمان کے دائرے سے باہر ہے. اس لیے یہ کس حقیقت میں ہوتا ہے؟ یہ حصار دہر میں ہوتا ہے. اور ثابت حقیقت کا رشتہ دوسری ثابت حقیقت سے, وہ حصار سرمد میں ہوتا ہے. اور سرمد کو حصار کہنا زبان کی مجبوری ہے, سرمد کوئی حصار نہیں, لا حصار ہے. اور فرمایا آپ نے, تو زمان دہر سرمد,
ये तीन अल्फाज याद रखिएगा, इसका मुतबादल आपको किसी दूसरी जबान में आसानी से मिल नहीं सकता, और इसीलिए आज तक मीर बाकिर दामाद का अच्छी तरह तर्जमा नहीं हो सका, इस थ्योरी को समझा नहीं जा सका। लेकिन बहरहाल ये तमाम अकली हकायक हैं, इन अकली हकायक को समझने और समझाने के लिए हमारे पास मिसालें मौजूद हैं। मुतगैर हकीकत का रिश्ता साबित हकीकत से कैसे कायम हो सकता है? जमान के दायरे में हो ही नहीं सकता जब तक के जमान का दायरा टूटे नहीं। मकान के दायरे में नहीं हो सकता जब तक के मकान का दायरा टूटे नहीं, और ये तभी टूट सकता है जब कोई बंदा इस तरह की बंदगी बजा लाए कि खालिक उसे एक शब में उस मंजिल तक ले जाए जो काबा कौसैन व अदना की मंजिल है। कल मैंने आया मुबाहिला के मुताल्लिक कहा था, अभी हक बयान अदा नहीं हुआ, आया मुबाहिला पे गुफ्तगू बाकी और होगी इंशाल्लाह इसी अशरे में, लेकिन अर्ज किया था कि आया मुबाहिला जरूर फजाइल आले मोहम्मद के बाब में है मगर असल में वो बस बहसे तौहीद में है। इसी तरह मेराज मुस्तफा जरूर फजाइल मुस्तफा के बाब में है मगर असल में वो दलाइल तौहीद में है। मेराज दलाइल तौहीद इलाही में, सिफात इलाही को समझा नहीं जा सकता जब तक कि मेराज को न समझा जाए। बस गुफ्तगु खत्म कर दी मैंने, वक्त खत्म हो गया, वक्त खत्म हो गया। मेराज पैगंबर, बस मैं मजबूर हूँ एक जुमला कहने पर। पैगंबर को मेराज हुई थी, मकाम काबा कौसैन व अदना तक तशरीफ ले गए थे, लेकिन जो साहिब मेराज की पुश्त पर आ जाए वो कैसा साहिब मेराज? जो साहिब मेराज के शाने पर आ जाए वो कैसा साहिब मेराज होगा? वो कैसा साहिब मेराज? और मेराज अपनी अपनी मेराज होती है। एक शहीद की मेराज ये है कि वो अल्लाह की राह में शमशीर के नीचे अपना गला रख दे, ये मेराज है इंसान की। लेकिन शहादत की मेराज यह है, शहादत की मेराज यह है कि एक बाप अपने शीरखार बच्चे को अपने हाथ पर लेकर जाम शहादत उसे आता है। अल्लाह मैं रोजाना कहता हूँ कि इस आज़ा खाने की रस्म के मुताबिक, इसलिए कि जाहिर है बयान मसायब की तरतीब मुख्तलिफ मकामात पे मुख्तलिफ होती है। लखनऊ में आमतौर पर 9 मुहर्रम को हम हजरत अली असवर के मसायब पढ़ते हैं, मगर यहाँ 5 मुहर्रम को हम पढ़ा करते हैं। सबकी शहादतें रोज़े आशूर हुई हैं। अब जिस दिन जिसका भी तस्करा आप कर रहे हैं, आज यहाँ एक गहवारे की शबीह बरामद होती है। मैं इन शबीहों का दिल से कायल हूँ, मैं एहतराम करता हूँ, मैं इन शबीहों का दिल से कायल हूँ, मैं एहतराम करता हूँ, मैं बोसा देता हूँ, मैं चूमता हूँ इन शबीहों, क्योंकि ये बोसा उबूदियत का नहीं मोहब्बत का बोसा है।
ये इश्क की अलामत है, ये इश्क की अलामत है, ये वाबस्तगी की अलामत है। ये गहवारा अभी बरामद होगा, आप हजरात इसका एहतराम कीजिएगा। ये एहतराम बंदगी नहीं है, शिर्क नहीं है, कुफर नहीं है, ये बड़ी अजीम यादगार है, ये बड़ी अजीम यादगार है, ये उस वाकये को मुजस्सम कर देती है कि हुसैन के खैमे में एक गहवारा था, उसमें एक बच्चा 3 दिन का भूखा प्यासा गशी की हालत में पड़ा हुआ था, उसके होंठ भी खुश्क हो चुके थे, उसकी माँ के सीने में दूध खुश्क हो चुका था। गशी के आलम में था, एक मर्तबा मैदान से हुसैन की आवाज आई, हल मिन नासिरिन यंसुरुना, क्या कोई हमारा मददगार है जो इस वक्त हमारी मदद करे। कहते हैं जब आवाज गूंजी, खैमे तक आवाज आई, खैमे तक आवाज आई, तो ये बच्चा जो जिसने बहुत देर से आंखें नहीं खोली थी, आंखें खोली और गहवारे में मुनकलिब हो गया, गहवारे में मुनकलिब हो गया। माँ आई, फूफी आई, बच्चे को उठाया और बच्चे की हालत देखकर गिरिया शुरू किया। ये गिरिए की आवाज गोशे मुबारक हुसैन तक पहुंची, हुसैन वापस आए। अभी मैं जिंदा हूं, अभी गिरिए का क्या सबब? बीबियों ने कहा कि जैसे ही आपने आवाज इस्तेगासा बुलंद की, वैसे ही ये बच्चा तड़प गया। हुसैन ने कहा हाँ हाँ मुझे मालूम है, लाओ बच्चे को मेरे हवाले कर। बच्चा मेरे सुपुर्द कर दो। हुसैन बच्चे को लेके चले और बस अभी जाने गिरामी वक्त तमाम हो चुका है, मैं शहादत का पूरा मंजर पढ़ भी नहीं सकता। हुसैन हुसैन लेकर मैदान में आए, एक बलंगी पर आए और दामन अबा हटा के बच्चे को सामने पेश किया, अगर तुम्हारी नजर में मैं गुनहगार हूँ, अगर मैं तुम्हारा मुजरिम हूँ, तो इस शीरखार बच्चे ने तो कोई जुर्म नहीं किया है, ये दुनिया के किसी कानून में मुजरिम नहीं है, ये प्यासा है। और हुसैन ने बस एक मर्तबा कहा, ए बेटा तुम हुज्जत खुदा के फर्जंद हो, अपनी प्यास का ऐलान खुद कर दो। बच्चे ने सूखी हुई जबान सूखे हुए होठों पे फिराई, फौज मुनकलिब हो गई, फौज मुनकलिब हो गई, मगर इसी असना में एक सनसनाता हुआ तीर आया। तीर अपने गले पे ले लिया, तीर के साथ बच्चा बाप के शाने से पैवस्ता हो गया। चंद कतरे लहू के निकले हुसैन ने हाथों पर लिया और लेने के बाद अपने चेहरे पर मला, बेटा मैं इसी तरह तेरे नाना की बारगाह में जाऊंगा, रसूलुल्लाह को किया हुआ चेहरा दिखाऊंगा। वाह मोहम्मद, वाह अली।